अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है फ़रियाल चौधरी और मैं आज आपके सामने एक अखबारी रिपोर्टर भी और दूसरा एज ए अदाकार भी। बहुत अफसोस होता है जब खूनी रिश्ते एक ज़मीन की लपट में आ जाते हैं और अफसोस भी होता है, दुख भी होता है। दुनिया को हमारा काम है सिर्फ बताना, शेयर करना। क्या पता इस पे किसी हुकूमत की सुनवाई हो जाए या कोई हुकूमत इसके बारे में सोच ले। हाई लेवल पे भी आजकल काम जा रहे हैं, जैसा कि किसी भाई ने भाई का कत्ल कर दिया है, किसी भाई ने बहन का कत्ल कर दिया है, किसी भाई ने बहनोई का कत्ल कर दिया या भाई ने बाप और माँ का कत्ल कर दिया। ये आजकल जो रिश्ते हैं ना, सिर्फ मामूली नाम के रिश्ते हैं, इनके पीछे कोई भी दीवार नहीं है। आज आपके सामने एक वाक़या, अभी ये भाई साहब हमारे पास जा रहे थे तो काफ़ी अफसोसनाक थे और मैंने पूछा और इनसे ये बात की कि भाईजान आपको क्या मसला है, आप कितने इतने अफसोस क्यों हैं। और इनके मेरी ये बात करने से फ़ौरी तौर पे आंसू निकल आए और मुझे दिली तौर पे दुख हुआ कि इनके आंसू क्यों निकले हैं, क्या माजरा क्या है इनके पीछे। चलें जी, हमसे बात इन्होंने शेयर की, लेकिन आज आपके सामने हम ये बात लेके आ रहे हैं। चलें जी, मिलते हैं इबलाल अफजल खान साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं भाई, ठीक है? ठीक ठाक जी, शुक्र अल्लाह। अच्छा भैया, आप ये मुझे बताएं कि आपके आंसू क्यों निकले हैं? मेरे आंसू यूँ निकले हैं जी कि मैं पाकिस्तान का एक शहरी हूँ और हमें पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र है, लेकिन जब हम इसका सिस्टम देखते हैं तो हमारा सर शर्म से झुक जाता है। इसकी वजह मैं आपसे पूछ सकती हूँ? जी बिल्कुल। वजह ये है जी कि मैं एक मज़लूम हूँ। मेरा वालिद साहब फ़ौत हुए तो मेरे सगे भाइयों ने प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा कर लिया, गाड़ी पे, घर पे, हर चीज़ पे। और मुझे और वालदा को, 90 साल की बूढ़ी वालदा है माजूर, उनको और 3 बहनों को घर से निकाल दिया गालियाँ गलीज़ दे के। फिर हम गए अटक कोर्ट, वहाँ पे हमने केस किया प्रॉपर्टी का। भैया आप थोड़ा सा, मैं माजरत चाहूँगी, आपका मूव कैमरे की तरफ हो सकता है? हाँ जी। क्योंकि आपका फेस मैं बाई फेस दिखाना चाहती हूँ हुकूमत को। ये वो बंदा है जिसके आप सोच भी नहीं सकते कि एक भाई ने अपने बहनोई को कत्ल कर दिया, यानी कि अपनी बहन का घर लूट लिया और बहन को भी गोलियां मारी हैं जी, मार के उसको भी फेंक दिया, किस्मत से वो बच गए। आपके सामने ये सारी बातें शेयर कर रहे हैं जी। तो फिर जब हम केस जीत गए अदालत से प्रॉपर्टी का, तो फिर इस भाई ने और इसके सालों ने इमरान और उसकी बीवी दलीप, जो सारे फसाद की जड़ है जी, औरत के नाम पर एक बदनुमा धब्बा है जी, तो उसने मतलब खड़े होकर और कहा था कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुम्हारा खाविंद इस्तीफ़ा है तो वो ज़िंदा नहीं जाएगा और तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगी, इसी भाई के हाथों में तुम्हें गोलियां मरवाऊंगी। और फिर उसने वही कर के दिखाया। तारिक ने फिर बहन को, जब वो केस हार गए जायदाद का, सरेआम चौक में, यही वक्त था तकरीबन, और सारे लोग देख रहे, सारा मोहल्ला देख रहा था, बहन को भी गोलियाँ मारी, बहनोई को मारा। बहनोई तो बेचारे वहीं पर फौत हो गए। बहन को फिर लेके गए हॉस्पिटल, तो वहाँ पे उसने, डॉक्टर ने कहा कि क्रिटिकल कंडीशन है, आप इनका जो बयान लेना चाहते हैं। आपने क्या ये सारा माजरा देखा था? जी, मैं चश्मदीद गवाह हूँ, मेरे सामने की बात है ये। यूँ थोड़े फासले पे मैं था, जब मैं उनके पास भाग के गया तो भाग गए सारे। आपने क्या कोशिश नहीं की उधर जाने की, उनको छुड़ाने की या उनके साथ हाथापाई करने की? जी मैंने की, लेकिन वो दूर थे, थोड़ा मोटरसाइकिल पे थे, वो ये वाकया करके बेबस थे। यूँ प्लानिंग के साथ वो करके भाग गए। इसका मतलब कि यानी कि आप बेबस थे? बिल्कुल बेबस था मैं, और निहत्ता था, उनके पास सारा असला था। वो भी छोड़े, मैं अगर होता तो मैं उनको दबोचता। वो क्या करते साहब, मुझे मारते ना, मैं मार जाता तो आज ये दुख तो ना देखने पड़ते। ये माजरत चाहूंगी जी, इनका कहने का मतलब है कि उनके पास प्रॉपर तरीके से असला मौजूद था, क्योंकि वे पूरी प्लानिंग के साथ आए थे। यानी कि उस टाइम ये मौजूद होते तो इनको भी शूट किया जाता, यानी कि कत्ल किया जाता। जी बिल्कुल। और अब 3 घरों का मैं अकेला मार दूँ, सारे मार तो उन्होंने ख़त्म कर दिए, 2 बहनों मार डाले। एक ही रिपोर्ट नहीं लिखी गई, पीर बदाई थाना में पर्चा आज भी मौजूद है, लेकिन उससे कोई कार्रवाई नहीं हुई इस कत्ल से पहले, तो वो भी मर गए। बहरहाल इंसाफ नहीं मिल रहा, हर जगह ट्राई करके देख लिया, सुप्रीम कोर्ट से लेकर लोअर कोर्ट तक, आईजी से लेकर हजरत थाने तक एप्लीकेशन दी, मकतूल ने खुद भी दी, लेकिन कोई अमल दरामद नहीं। जो वो कहता रहा कि मुझे इनसे खतरा है, उन्हीं किरदारों ने उस कहानी को सच करके दिखाया। यानी कि पूरे जंगल में ये अकेले शेर हैं अभी। बस ये अब देखने वालों पे मुनहसर है कि वो क्या समझते हैं, मैं शेर हूँ या एक बेबस इंसान हूँ, ये तो मैं नहीं कह सकता अपने बारे में। बहरहाल जब तक जान में जान है, मैंने इंसाफ के लिए लड़ना, मैंने खामोश नहीं होना। और जब तक आप जैसे बाहिम्मत लोग, मीडिया वाले मेरी आवाज़ बनते रहेंगे, मैं सारी आवाम को गला फाड़ फाड़ कर, चीख चीख कर कहता रहूँगा, मुझे चीफ जस्टिस साहब इंसाफ चाहिए, आईजी साहब मुझे इंसाफ चाहिए। उसका एक कातिल 12 साल मफरूर था, कामरान सफदर, उसको पुलिस ने गिरफ़्तार नहीं किया 12 साल।
اور پھر اس کو جب وہ پوری پلاننگ کے تحت اس کو پیش کیا گیا، گرفتار کیا گیا، پھر 12 مہینے بھی پولیس نے نہیں لگایا اس کو چھڑانے میں. اور مزے کی بات، نہ مدعی کو عدالت بلایا گیا، نہ گواہان کو عدالت بلایا گیا. یک طرفہ کارروائی کر کے ہمیں پتہ بھی نہیں، بتایا بھی نہیں، اور اس کو بری کر دیا. میں انہی باتوں کو ادھر ہی چھوڑتی ہوں. پیچھے جو ہوا حکومت کے خلاف جو ہوا، حکومت نے کسی کے ساتھ جو کچھ کیا وہ حکومت ہی، ان کا فرض بنتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ سٹیپ اٹھانا. آپ کیا چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف میں یہ حکومت کیا کرے گی، اور کیا آپ سوچا کیا ہے کہ آپ حکومت ہمارے ساتھ کیا کرے، یا کون سی سپورٹ کرے ہمارے ساتھ حکومت؟ میں تو دیکھیں یہ امید رکھتا ہوں کہ یہ ہمارا جو ہے نا پاکستان، یہ قائد اعظم نے ہمیں اس لیے دیا تھا کہ ہم اپنی آزادی سے، حفاظت سے رہ سکیں. اور گورنمنٹ کا کام ہے ہماری جائیداد کی، عزت کی، جان مال کی حفاظت کرنا. تو گورنمنٹ کہاں ہے؟ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ عمران خان ہے گورنمنٹ میں، شہباز شریف ہے، نواز شریف ہے، یا زرداری ہے. ہمیں کیا، ہم تو عام لوگ ہیں، ہمیں تو اپنی زندگی گزارنی. جو قائد اعظم نے ہمارے بزرگوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا، ہمیں تو وہ پاکستان چاہیے نا، انصاف چاہیے. اور پھر ظلم کی انتہا دیکھیں، ہماری پراپرٹی بھی چلی گئی، جانیں بھی چلی گئی، عزتیں بھی برباد ہو گئی. ہم وہ لوگ ہیں میڈیا پہ نہیں آتے تھے، میڈیا پہ بھی آ گئے میرے خواتین گھر کی انصاف کے لیے. اور میری بہن ہاتھ جوڑ کر معافیاں مانگتی رہی اور انصاف مانگتی رہی کہ مجھے چیف جسٹس صاحب انصاف دیجیے. 8 سال یہ ویڈیو اس کی پرانی ایک چل رہی ہے نجی چینلز پہ، اس کے ان کو انصاف نہیں ملا. وہ آج انصاف نہ ملنے کی وجہ سے پاگل ہو چکی ہے. اچھا یہ میں آپ سے بات معذرت چاہوں گی، آپ سے بات پوچھ سکتی ہوں کتنے سال ہو گئے یہ قتل ہوئے کو؟ یہ جی 2011 کا واقعہ ہے اور آج 2023 ہے. یعنی آپ آج تک آپ کی حکومت نے کوئی سنوائی نہیں کی؟ نہیں، کسی ادارے کو اٹھا کے دیکھ لیں، میری پیش کی ان کے پاس اپلیکیشنز پڑھی ہیں. FIA، اینٹی کرپشن، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، DPO، IG، وزیر اعلیٰ پنجاب جو بھی تھے، مختلف سارے پروف میرے پاس موجود ہیں اور ساری ان کی کاپیز میرے پاس موجود ہیں. اور ان سب میں یہی کہانی لکھی ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اور بات یہیں پہ ختم نہیں ہوئی. پھر جب میں پچھلی دفعہ میں آیا اپنے ملک، میرا موبائل میرے بھائیوں نے چھین لیا زبردستی مجھ سے، اور جس کی ویڈیو بھی میرے پاس پروف کے طور پر موجود ہے. اور پھر یہیں پہ بات نہیں رکتی. پھر میری جو انہوں نے جو وراثت سے قبضہ کیا وہ تو کیا سو کیا. کیا آپ کا بھائی ستیلا ہے؟ بالکل سگا جی، ایک ماں سکا بھائی. ہاں جی. اور بھائی ایک سکا، ایک ہی خون کا رشتہ اپنی بہن کو، اپنے بھائی کو قتل کی دھمکیاں دے رہے ہیں. اور حتیٰ کہ یہاں تک بات ختم نہیں ہوئی، اپنے بہنوئی کو قتل کر دیا، اپنی بہن کو گولیاں ماری. کس کے لیے؟ صرف 1-2 مرلے زمین کے لیے، ایک جائیداد کے لیے. افسوسناک خبر جی. تو پھر اب میں جب آیا تو میں یہاں ملک میں نہیں تھا. پیچھے جو میری ذاتی زر خرید زمین تھی اس پہ بھی اسے قبضہ کر لیا اور اس کو بھی بیچنے کی اس نے بھونڈی کوشش کی اور اس پہ وہ دیوار لگائی. میری اب کہتے ہیں جی AIG صاحب کہتے ہیں کہ آپ کی زمین کا تو قبضہ چھوٹ گیا. تو سر میرا یہ معصومانہ سا سوال ہے، زمین کا قبضہ تو چھوٹنا ہی تھا. جب میں میڈیا پہ آیا تو پھر وہ اس نے بھاگنا ہی تھا دم دبا کے. سچ تو سچ ہوتا ہے. پھر مجھے آپ یہ بتائیں کہ اب وہ میری زمین بدنام ہوگی، وہ اسے کون خریدے گا؟ اگر کل مجھے کچھ ہو جاتا، میں بیمار ہو جاتا ہوں، یہاں تو کوئی سیفٹی نہیں اس ملک میں، تو میں پھر علاج کے لیے اگر زمین بیچوں گا تو وہ زمین مجھ سے کون خریدے گا ایسی زمین؟ تو یہ تو جرم تو ہوا نا. اس کی FIR بنتی ہے. موبائل میرا ان کے پاس ہے جس میں میرے اکلوتے بیٹے جو میرے 17 سال پہلے مجھ سے بچھڑ گیا، اس کی تصویریں تھیں. وہ تصویریں بھی میری چلی گئی. جس میں اس کا نمبر تھا وہ بھی اس میں چلا گیا. اور پولیس اس میں ساری سازش پولیس کی ہے. سجاد نقوی اس کا مین کردار ہے، SI اب، اور FIR بھی اسے نے کاٹی تھی. سارا کھیل سارا حضرو پولیس اور اٹک DPO کا آفس جو یہ کھیل رہا ہے، کیونکہ یہ میرا بھائی جو یہ خود پولیس میں تھا اور پولیس سے نکالا گیا تھا اور اس کا 1 سالہ ابھی بھی. یعنی کہ اسی کی کرتوتوں کی وجہ سے پولیس نے اس کو بالکل ختم کر دیا، اپنی ڈیوٹی سے نکال دیا. لیکن اسی دش کی وجہ سے آج اپنے بھائیوں کے، اپنے بہنوئیوں کو گولیاں مار کے، اپنی بہن کو گولیاں مار کے اپنا یعنی کہ یہ سمجھا ہوا ہے کہ میں ایک شیر ہوں، ایک بدماش ہوں. کیا یہی کہنا چاہتے ہیں آپ؟ بالکل جی. میں سوشل میڈیا پہ اگر کوئی پوسٹ لگاتا ہوں، ابھی مجھے نہیں پتا، آپ بھی جس چینل پہ آئیں گی نیچے اس کے بندے جو پیڈ بندے ہیں اس کے، وہ آئیں گے، وہ لوگوں کو بدراہ کرنے کے لیے کہیں گے جی یہ بدکردار بندہ ہے، یہ جھوٹا بندہ ہے، یہ پاگل بندہ ہے، یہ ایسا فلاں. میرے پاس اس کی جرم کا، اس کے گناہ کا ہر ثبوت ہے، ویڈیو بھی، آڈیو بھی، اور لکھا ہوا بھی، ڈاکومنٹری بھی، اسے ڈاکومنٹس پہ بھی ہے. میرے خلاف کوئی ثبوت نہیں. میں پھر ساری دنیا کے سامنے کہتا ہوں، چیف جسٹس کو کہتا ہوں، IG کو کہتا ہوں، جو بھی متعلقہ ادارے ہیں، آپ سب لوگ میڈیا کو بلائیں، اس کو ثبوت میرے لائے خلاف. اگر میں کچھ جھوٹ بول رہا ہوں، اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھے وہیں پہ گولی مار دی جائے، میں اپنا خون معاف کرتا ہوں گورنمنٹ آف پاکستان کو. اگر میں سچ کہہ رہا ہوں، میری ایک بات سچ ہے، تو اس کو وہیں پہ سزا دی جائے جو قانون کے مطابق. چلیں جی، اس بھائی کی ہم نے باتیں سنی، یہ 100%. لیکن کوئی بھی بھائی ہوگا، کوئی بھی باپ ہوگا، کوئی غیر اٹھ کے اپنی بیٹی کو قتل نہیں کرتا. لیکن ایک بھائی نے اپنی ہی بہن کا گھر اجاڑ دیا.
یعنی اس کے ہسبینڈ کو قتل کر دیا. اس کے پیچھے کیا ہے؟ صرف ایک 2 مرلے 4 مرلے 1 کنال 2 کنال زمین. میری حکومت سے یہی درخواست ہے کہ پلیز کائنڈلی پلیز ہماری آپ کا اگر ریکویسٹ ہے آپ اس پہ ایکشن کریں. یہ جو کام ہو رہے ہیں یہ ہماری عوام کے لیے, ہمارے ایک پاکستان کے لیے یہ بالکل نامناسب ہے. میں اس بات کو جسٹ نہیں کرتی ہوں. میں ایک پریس رپورٹر ہوں, ایک اداکار ہوں. اس بھائی کی دکھ سن کے آج ویڈیو اپنے چینل پہ شیئر کر رہی ہوں, اور یہ میں معذرت چاہوں گی اس حکومت سے. آپ کے خلاف باتیں ہوئی, میں نے سنی, لیکن ہم اس کا پراپر طریقے سے ہم اس کو اپنے اس لیول پہ لے کے آنا چاہتے ہیں. معذرت چاہتے ہیں اس چینل سے, اس حکومت پاکستان سے, جتنے بھی عمران خان, نواز شریف, شہباز شریف, جتنے بھی ہم معذرت چاہتے ہیں, ان کو انصاف ملنا چاہیے. پلیز میں ان کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.